अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्तों, तैयार हो जाओ। आपके लिए आज मैं एक बहुत बड़ी खबर लाया हूं, एक धमाकेदार खुशखबरी लाया हूं जो सुन के आप अश अश कर उठेंगे। दोस्तों, तकरीबन 6.5 महीने के इंतजार के बाद फाइनली आपका लीडर, आपका कप्तान अडयाला जेल से बाहर आ रहा है। सजाएं खत्म हो रही हैं, अडयाला का दरवाजा खुल रहा है, फाइलें तैयार हो रही हैं, अपीलें लग चुकी हैं, अदालतें खुल चुकी हैं, इंतजार की घड़ियां खत्म हो चुकी हैं और आपका कप्तान बहुत जल्द आपके दरमियान होगा। फैसला होने जा रहा है। फैसला ये मेरे हाथ में है, उसकी तफसीलात आपको मैं सुनाता हूं। बड़ी आज खुशाइंद खबर है जो आपके साथ शेयर करनी है, तफसील के साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से इतनी गुजारिश जरूर है कि ये आपका अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन को दबा दीजिए। दोस्तों, आपको याद है आपका कप्तान इमरान खान कब गिरफ्तार हुआ था? नहीं याद? चलो कोई बात नहीं, हमारे लिए तो कल की बात है, ऐसे ही है ना। आपका कप्तान गिरफ्तार हुआ था 5 अगस्त 2023 को। तकरीबन 6.5 महीने से जायद का वक्त हो चुका है। 200 से जायद दिन आपके कप्तान को अटक और अडयाला जेल में हो चुके हैं और एक एक लम्हा आपने उसके लिए सर्व किया और उसने आपके लिए सर्व किया। जेल में रहकर उसने अपने दुश्मनों को नाकों चने चबवा दिए, अपने मुखालफीन की दौड़ें लगवा दी जेल में रहकर, और उसने वो मकसद अचीव कर लिया जो शायद बाहर रहकर ना कर पाता। उसकी कुर्बानियां रंग ले आई, अब उसके आने का वक्त है। दोस्तों, इमरान खान साहब के, आपको पता है 3 केसेस थे इमरान खान साहब पर। एक था साइफर केस जिसमें इमरान खान साहब को 10 साल की सजा हुई। दूसरा केस तोशाखाना का जिसमें 14 साल की सजा हुई। अच्छा, साइफर केस में इनके साथ साथ शाह महमूद कुरैशी साहब को भी सजा हुई, अब वो भी बाहर आ रहे हैं। और तोशाखाना में इनके साथ इनको 14 साल सजा हुई और खान साहब के साथ बुशरा बेगम को सजा हुई, वो भी बाहर आ रही हैं। ये दो केसेस खत्म होने जा रहे हैं। इनके बाद बचेगा तीसरा केस इद्दत में निकाह वाला, और वो भी हवा में उड़ जाएगा। दोस्तों, इनकी कुछ तफसीलात आपको बता देता हूं। इस वक्त इमरान खान साहब की दोनों अपीलों पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खुसूसी बेंच तश्कील दे दिया है और रजिस्ट्रार हाई कोर्ट ने आज अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर कर दी हैं। आज की डेट पे आज समाअत हो रही है दोस्तों, और चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल खुसूसी बेंच भी तश्कील दे दिया गया है और खान साहब, शाह महमूद कुरैशी और बुशरा बेगम की अपीलों पर खुसूसी बेंच समाअत करेगा। दोस्तों, साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी की अपीलें भी आज ही समाअत के लिए मुकर्रर है। इसके अलावा बुशरा बीबी की तोशाखाना अपील भी समाअत के लिए मुकर्रर है। और साथ ही साथ आपको बताता चलूं कि सजा मुअत्तल करके जमानत पर रिहाई की दरखास्तें भी साथ ही आज सुनी जा रही हैं। दोस्तों, आपको मैं बताता चलूं, ये तो मैंने आपको केस की डिटेल बता दी। अब सजाएं खत्म किस तरह से? आपका ये सवाल होगा कि भाई अभी तो बेंच तश्कील दिया है, अभी तो केस लगा है, अभी तो समाअत होगी और कैसे सजाएं खत्म, और पहली समाअत पे कैसे खत्म? हुजूर, मैं बता देता हूं, थोड़ा ठहरिए, सब्र कीजिए, तहम्मुल से सुनिए। जहां इतना तवील इंतजार किया है, थोड़ा सा और इंतजार कीजिए, मैं आपको आसान तरीके से समझाता हूं। दोस्तों, आपको याद होगा कि नवाज शरीफ साहब को सजा हुई थी एक केस में, आपको पता होगा। और सजा देने वाला जो जज था, जज का नाम था अरशद मलिक, जिसके बाद में डेथ हो गई। अरशद मलिक साहब ने नवाज शरीफ साहब को सजा सुनाई। अच्छा, सजा सुनाने के बाद उन्होंने जनाब किसी प्राइवेट तकरीब में, ऐसे गैदरिंग में उन्होंने बात की कि जनाब नवाज शरीफ साहब की यह सजा बनती नहीं थी, लेकिन मुझ पर प्रेशर बहुत ज्यादा था। प्रेशर इतना ज्यादा था कि मुझे मजबूरी के तहत यह सजा सुनानी पड़ी। मरता क्या ना करता, आगे मेरे जो है वो आग थी, पीछे खाई थी, सजा मुझे सुनानी थी,
لہذا سزا تو میں نے سنا دی، لیکن اس کیس میں جو میں نے سزا سنائی اس میں اتنے لوپ ہولز چھوڑ دیے، اس میں اتنے فلاس چھوڑ دیے کہ جناب وہ آپ جب انہوں نے کہا کہ میں نے اتنے چھوڑ دیے کہ آپ جب سماعت جائیں گے نا اپیل میں تو پہلی ہی سماعت پر یہ کیس اڑ جائے گا کہ میں نے اب ان کو بھی خوش کر لیا جو مجھے پریشرائز کر رہے تھے، اور ان کو بھی میں نے بچا لیا۔ وقتی طور پر تو سزا ہو گئی، وہ بھی خوش ہو گئے جو سزا دلوانا چاہتے تھے، لیکن نواز شریف صاحب بھی بچ گئے۔ تو بعد میں ایسا ہی ہوا دوستو، آج نواز شریف صاحب کی وہ سزائیں کہاں ہیں؟ اڑ گئی۔ اب عمران خان صاحب کے جو کیسز ہیں وہ انتہائی کمزور کیسز ہیں۔ آج تک جتنے بھی قانونی ماہرین کی اس پر میں نے رائے سنی ہے، یا جتنے قانونی آئینی ماہرین سے میں نے ڈسکس کیا ہے، میری اپنی فیملی، پوری فیملی میں وکلا ہیں، بہت سارے وکلا ہیں، ان سے بھی اس بارے میں میری ڈسکشنز ہوتی رہتی ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر جو قانونی ایکسپرٹس ہیں ان سے بھی بات ہوتی رہتی ہے، تو سبھی یہی کہتے ہیں کہ بھائی یہ جو سائفر والا کیس ہے، یہ کیس تو سرے سے بنتا ہی نہیں ہے، یہ کیس تو سرے سے ایک تو بنتا نہیں ہے، دوسرا اس کا جو پروسیجر تھا، جو ٹرائل ہوا ہے، وہ ٹوٹلی پروسیجر جو ہے وہ غلط تھا، اور اس پروسیجر کی بنا پر جو ہے، پروسیجرل بلنڈر کی بنا پر یہ کیس پہلی ہی سماعت پر اڑا کر رکھ دیا جائے گا۔ اور اسی طرح سے جس طرح سے یہ ہے، اسی طرح سے جو نیب والا ہے، نیب کورٹ والا، توشہ خانہ والا، وہ تو جج صاحب پر، جج محمد بشیر صاحب ہیں، ان پر اتنا زیادہ پریشر تھا، اتنا زیادہ پریشر تھا، کس طرح سے مجبوری میں انہیں یہ فیصلہ دینا پڑا، میں تھوڑا سا آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا دوستو، یہ جو جج ارشد ملک صاحب ہیں، یہ مارچ میں ریٹائر ہونے جا رہے ہیں، اور ان سے فیصلہ دلوایا گیا جنوری کے آخر میں، ان سے 31 جنوری کو فیصلہ دلوایا گیا، 1.5 مہینے بعد ان کی ریٹائرمنٹ تھی۔ تو یہ فیصلہ دینا نہیں چاہتے تھے، انہوں نے چھٹی کی درخواست دے دی، انہوں نے کہا کہ میں اپنی ریٹائرمنٹ تک چھٹی پر جانا چاہتا ہوں۔ اچھا، ان کی درخواست ریجیکٹ کر دی گئی، اور ریجیکٹ کر کے انہیں کہا گیا کہ آپ نے ہی یہ کیس کا فیصلہ سنانا ہے اور سزا دینی ہے۔ وہ کہتے تھے کہ بھائی یہ تو اب سزا بنتی نہیں ہے، تو میں اپنے کریئر پر یہ ایک اور بدنما داغ نہ لگاؤں، یہ الزام اپنے سر نہ لوں جھوٹی سزا کا۔ لیکن جب انہیں مجبور کیا گیا تو انہوں نے بھی بہت سارے اس میں فلاس چھوڑ دیے ہیں، اور بہت سارے اس میں ایسے پوائنٹس ہیں جو کہ پی ٹی آئی کی فیور میں ہیں۔ تو یہ بھی جیسے اس پر سماعت ہوگی تو یہ دونوں کیسز جو ہیں، یہ دونوں کیسز اڑا کر رکھ دیے جائیں گے، نہ صرف اڑا کر رکھ دیے جائیں گے بلکہ ساتھ ہی ان کی رہائی جو ہے وہ بھی، رہائی بھی آج ہی ممکن ہے، انشاءاللہ آج ہی رہائی بھی ہو جائے، اور اگر آج نہیں ہوتی تو پھر یہ زیادہ لمبا یہ کیس نہیں چلے گا، اور جلد ہی جو ہے اس کا فیصلہ آ جائے گا۔ اور پی ٹی آئی قیادت جو ہے وہ اس حوالے سے پر امید ہے، بلکہ اتنی پر امید ہے کہ فیصل جاوید خان ہے، انہوں نے آج کیا کہا ہے، انہوں نے تو کمال کی بات کر دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جناب میڈیا سے وہ گفتگو انہوں نے آج کی ہے، کل کی ہے، غالباً کل کی ہے اسلام آباد میں۔ انہوں نے کہا ہے کہ دعا ہے کہ جتنے بے گناہ لوگ ہیں وہ اپنوں کے پاس چلے جائیں، پی ٹی آئی کے لوگوں کو اٹھا لیا جاتا تھا، قانون نام کی چیز ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ 180 سیٹیں بانی پی ٹی آئی نے جیتی ہوئی ہیں، جس کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے اس کو حکومت بنانی چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ جلد رہا ہوں گے، اور بانی پی ٹی آئی میاں والی سے الیکشن لڑ کر وزیر اعظم کا حلف اٹھائیں گے۔ دوستو اس حد تک وہ پر امید ہیں، اور وہ آگے فرماتے ہیں کہ یہ الیکشن فارم 45 اور 47 کے درمیان تھا، ٹوٹل کرتے ہوئے غلط نمبرز لکھے گئے، ہمارے ایک امیدوار کے پاس فارم 45 موجود ہے۔ اور انہوں نے مزید کہا کہ عمران خان صاحب کے سارے کیسز بوگس ہیں، وہ جلد باہر آئیں گے، عدالتوں کے سامنے ہمارے لوگ پیش ہوتے ہیں، عدل و انصاف ہونا چاہیے۔ مراد سعید کے بارے میں جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ جی مراد سعید سے کوئی رابطہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ انہیں اپنے امان میں رکھے۔ تو دوستو یہ اب کیس لگ چکا ہے، اور اب ساری چیزیں ٹریک پر آ چکی ہیں، اور بہت جلد جو ہے امید کی جا رہی ہے کہ خان صاحب آپ کے درمیان ہوں گے۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے،
اللہ حافظ.